تعلیم کے لیے ہم ایک پوری پالیسی بنا رہے ہیں اور ان شاء اللہ ہم سارے آپ میڈیا کے دوستوں کو بلا کے وہ شیئر کریں گے ان دا کمنگ ویک. بٹ چیلنجز وہی ہیں کہ جو پچھلی 5 سال تبدیلی کی گورنمنٹ تھی انہوں نے ایک بھی ٹیچر بھرتی نہیں کیا, ہائر ایجوکیشن کا بجٹ جو ہے آدھا کر دیا, تو اسکول میں جو بچوں کی آؤٹ آف اسکول چلڈرن ہیں ان کی تعداد بڑھ گئی, اسکولس کے اندر مسنگ فیسلٹیز کی جو ریشیو تھی وہ انکریز کر گئی. میں یہی چیلنجز سمجھتا ہوں کہ ایک تو ایجوکیشن, دوسری کوالٹی ایجوکیشن, کوالٹی ٹیچرز اور پرائیویٹ سیکٹر سے بہتر اسکول, بہتر کریکولم اور ایک ایسا تعلیمی نظام جس پہ امیر بھی ٹرسٹ کر سکیں اور اپنے بچوں کو پرائیویٹ اسکول سے نکال کے والا ہے. آپ کی ضرورت ہے محکمہ ایجوکیشن جی, کافی اصلاحات کی ضرورت ہے. جیسا کہ میں نے کہا کہ 6 سال سے ٹیچرز کی ریکروٹمنٹ نہیں ہوئی, آخری ٹیچر ریکروٹمنٹ 75,000 ٹیچرز میاں شہباز شریف صاحب نے انڈکٹ کی, اور پچھلے 5 سال میں وہ بچہ جو 4th جماعت میں تھا آج وہ میٹرک کر گیا ہے. بٹ اسے اگر 6 سال 14 کی جگہ 7 ٹیچرز دستیاب تھے تو اس کی ایجوکیشن پہ جو حرف آیا ہے وہ ہمارے لیے بڑا ورینگ ہے, بڑا پین فل ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ٹیچرز کی کوالٹی, کریکولم کی ریویژن, میں سمجھتا ہوں کہ اسکولس کی اپ گریڈیشن, جو پرانے ٹیچرز ہیں ان کے کافی ایشوز ہیں ان کو ریزالو کرنا, اور ایز اے ٹیم پنجاب کے ایگزامینیشن بورڈ سے لے کے پیف کا جو ماڈل ہے اسے ری ڈیزائن کرنا اور ایک ایسا نظام لے کے آنا جس پہ آپ سب ہمیں شاباش. سر, سرکاری اسکولوں کا مورال اپ کرنے کے لیے کیا سمجھتے ہیں کہ جو ہمارے پارلیمنٹ ایجنٹ ہیں, جو بڑے بڑے سرکاری اسکولوں کے بچے بھی, کیا یہ ہاف پورا ہوگا کہ سرکاری اسکولوں میں پڑھ سکتے ہیں؟ جی, آنریبل چیف منسٹر صاحبہ کے دل کے بہت قریب ہے یہ سبجیکٹ, اور انہوں نے ہمیں یہ انسٹرکشنز دی ہیں کہ ایسے ادارے بنانا بیٹا کہ ان اداروں میں آپ کے بچے بھی پڑھ سکیں, میرے بھی پڑھ سکیں, اور پاکستان کے لوور مڈل انکم گروپ. سر, ایک آئین شکنی ہر جگہ موجود ہے, ہر محکمے میں موجود ہے, ایسے آفیسر جو لا کے خلاف ہیں, جیسے سی یو ایجوکیشن کا خود ہے لاہور کا, وہاں پہ ایک کمپلسری ہے کہ 2 سال سے زیادہ کو بندہ نہیں رہ سکتا, 11 سال ہو گیا موجودہ سی او کو, تو کیا اس حوالے سے آپ سفارش کو کمپرومائز کریں گے یا رولس کو فالو کریں گے؟ آپ نے بہت اچھی بات کی, جو شاید آپ کو یہ سوالات سارے 5 سال کی اس گورنمنٹ سے کرنے چاہیے تھے جنہوں نے بیڑا غرق کیا اس نظام کا. بٹ انشاءاللہ ہم ایک بھی چیف آفیسر یا جو ایڈمنسٹریٹو آفیسرز ہیں وہ سفارش پہ نہیں لگائیں گے, اور ایک انڈیپینڈنٹ بورڈ بنائیں گے جس میں ایجوکیشنسٹ ہوں گے, اور وہ اس ضلع کے قابل ترین آفیسرز کا پول بنا کے ان کے انٹرویوز کریں گے, اس کے بعد ہم آفیسرز کو اپوائنٹ کریں گے تاکہ جو روزمرہ کے مسائل ہیں جہاں پہ ٹیچرز کو, کلرکس کو پیسے دینے پڑتے ہیں اپنی ٹرانسفرز کے لیے, پیسے دینے پڑتے ہیں اپنی لیو انکیشمنٹس کے لیے. آپ کو یہ سن کے حیرانگی ہوگی کہ 2019 کے بعد اب تک جتنے ٹیچرز ریٹائر ہوئے ہیں جنہوں نے ساری زندگی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے بچوں کو پڑھایا, انہیں لیو انکیشمنٹس نہیں ملتے. اگر آپ ساری زندگی ایک ڈپارٹمنٹ کو دیتے ہیں اور ریٹائرمنٹ کے ٹائم پہ آپ کو 10 لاکھ مل رہے ہیں اور وہ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اس کے اگینسٹ, میرا خیال ہے کہ سسٹم پہ ہمیں بہت کچھ سوچنا چاہیے.